اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ابو الولید نے بیان کیا کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا دوسری سند اور مجھ سے سلمان بن حرب نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا ان سے ابو الاسحاق عمرو بن عبداللہ نے ان سے اسود بن یزید نے انہوں نے بتلایا کہ میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی انہا سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات میں نماز کیوں کر پڑھتے تھے آپ نے بتلایا کہ شروع رات میں سو رہتے اور آخر رات میں بیدار ہو کر تہجد کی نماز پڑھتے اس کے بعد بستر پر آ جاتے اور جب معزن اذان دیتا تو جلدی سے اٹھ بیٹھتے اگر غسل کی ضرورت ہوتی تو غسل کرتے ورنہ وضو کر کے باہر تشریف لے صحیح بخاری حدیث نمبر سعید سعید بن ابو مقبری نے خبر دی انہیں ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے خبر دی کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں رات کو کتنی رقطیں پڑھتے تھے آپ نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ نہیں پڑھتے تھے خواہ رمضان کا مہینہ ہوتا یا کوئی اور پہلے آپ صلی اللہ چار رکت پڑھتے ان کی خوبی اور لمبائی کا کیا پوچھنا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار رقت اور پڑھتے ان کی خوبی اور لمبائی کا کیا پوچھنا پھر تین رقطیں پڑھتے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ وطر پڑھنے سے پہلے ہی سو جاتے ہیں اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میری آنکھیں سوتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو سینتالیس یاہیا بن سعید قتان نے بیان کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم سے حشام بن عروہ نے بیان کیا کہ مجھے میرے باپ عروہ نے خبر دی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتلایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رات کی کسی نماز میں بیٹھ کر قرآن پڑھتے نہیں دیکھا یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بوڑے ہو گئے تو بیٹھ کر قرآن پڑھتے تھے لیکن جب تیس چالیس آیتیں رہ جاتی تو کھڑے ہو جاتے پھر اس کو پڑھ کر رکوع کرتے تھے صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو اڑتالیس ابو ذرا نے بیان کیا اور ان سے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فجر کے وقت پوچھا کہ اے بلال مجھے اپنا سب سے زیادہ امید والا نیک کام بتاؤ جسے تم نے اسلام لانے کے بعد کیا ہے کیونکہ میں نے جنت میں اپنے آگے تمہارے جوتوں کی چاپ سنی ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا میں نے تو اپنے نزدیک اس سے زیادہ امید کا کوئی کام نہیں کیا کہ جب میں نے رات یا دن میں کسی وقت بھی وضو کیا تو میں اس وضو سے نفل نماز پڑھتا رہا جتنی میری تقدیر لکھی گئی تھی صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو انچاس عبدالعزیز بن صہیب نے بیان کیا ان سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے آپ کی نظر ایک رسی پر پڑی جو دو ستونوں کے درمیان تنی ہوئی تھی دریافت فرمایا کہ یہ رسی کیسی ہے لوگوں نے عرض کی کہ یہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باندھی ہے جب وہ نماز میں کھڑی کھڑی تھک جاتی ہیں تو اس سے لٹکی رہتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں یہ رسی نہیں ہونی چاہیے اسے کھول ڈالو تم میں ہر شخص کو چاہیے کہ جب تک دل لگے نماز پڑھے تھک جائے تو بیٹھ جائے صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو پچاس عبد اللہ بن مسلمہ کامبی نے بیان کیا ان سے حضرت مالک رحمت اللہ علیہ نے ان سے حشام بن عروا نے ان سے ان کے والد نے اور ان سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے پاس بنو اسد کی ایک عورت بیٹھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو ان کے متعلق پوچھا کہ یہ کون ہے میں نے کہا کہ یہ فلاں خاتون ہے جو رات بھر نہیں سوتی ان کی نماز کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ذکر کیا گیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بس تمہیں صرف اتنا ہی عمل کرنا چاہیے جتنے کی تم میں طاقت ہو کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ثواب دینے سے تھکتا ہی نہیں تم ہی عمل کرتے کرتے تھک جاؤ گے صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو اکیاون عباس بن حسین نے بیان کیا کہا کہ ہم سے مبشر بن اسماعیل حلابی نے اوزائی سے بیان کیا دوسری سند اور مجھ سے محمد بن مقاتل ابو الحسن نے بیان کیا کہا کہ ہمیں عبداللہ بن مبارک نے خبر دی انہیں امام اورزائی نے خبر دی کہا کہ مجھ سے یاہیا بن ابی کثیر نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے عبداللہ بن عمرو بن آس نے بیان کیا کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عبداللہ فلاں کی طرح نہ ہو جانا وہ رات میں عبادت کیا کرتا تھا پھر چھوڑ دی اور حشام بن ابان نے کہا کہ ہم سے عبد الحمید بن عبو الاشرین نے بیان کیا ان سے امام اوزائی نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے یاہیا نے بیان کیا ان سے عمرو بن حکم بن صوبان نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے اور اسی طرح پھر یہی حدیث بیان کی ابن ابی سرین کی طرح عمرو بن ابی سلمہ نے بھی اس کو امام اوزائی سے روایت کیا صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو سفیان بن اینہ نے بیان کیا ان سے عمر بن دینار نے ان سے ابوالاز صاحب بن فروغ نے کہ میں نے عبداللہ بن عمر بن اعض سے سنا انہوں نے کہا کہ مجھ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا یہ خبر صحیح ہے کہ تم رات بھر عبادت کرتے ہو اور پھر دن میں روزے رکھتے ہو میں نے کہا کہ جی ہاں حضور میں ایسا ہی کرتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لیکن اگر تم ایسا کرو گے تو تمہاری آنکھیں بیداری کی وجہ سے بیٹھ جائیں گی اور تیری جان ناتوان ہو جائے گی یہ جان لو کہ تم پر تمہارے نفس کا بھی حق ہے اور بیوی بچوں کا بھی اس لیے کبھی روزہ بھی رکھو اور کبھی بلا روزے کے بھی رہو عبادت بھی کرو اور سو بھی صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو ترپن جنادہ بن امیہ نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے عبادہ بن سامت نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ, وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات کو بیدار ہو کر یہ دعا پڑھے ترجمہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ملک اسی کے لیے ہے اور تمام تعریفیں بھی اسی کے لیے ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں اللہ کی ذات پاک ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے اس کی مدد کے بغیر نہ کسی کو گناہوں سے بچنے کی طاقت ہے نہ نیکی کرنے کی ہمت پھر یہ پڑھے ترجمہ اے اللہ میری مغفرت فرما یا یہ کہا کہ کوئی دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے پھر اگر اس نے وضو کیا اور نماز پڑھی تو نماز بھی مقبول ہوتی ہے صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو چون لیس بن سعد نے بیان کیا ان سے یونس نے ان سے شہاب نے انہوں نے کہا کہ مجھ کو حیثم بن ابھی سنان نے خبر دی کہ انہوں نے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا آپ اپنے واز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر رہے تھے پھر آپ نے فرمایا کہ تمہارے بھائی نے اپنے ناتیہ اشار میں یہ کوئی غلط بات نہیں کہی آپ کی مراد عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ اور ان کے اشار سے تھی جن کا ترجمہ یہ ہے ہم میں اللہ کے رسول موجود ہیں جو اس کی کتاب اس وقت ہمیں سناتے ہیں جب فجر طلوع ہوتی ہے تو ہم اندے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں گمراہی سے نکال کر صحیح راستہ دکھایا ان کی باتیں اسی قدر یقینی ہیں جو ہمارے دلوں کے اندر جا کر بیٹھ جاتی ہیں اور جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ ضرور واقع ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات بستر سے اپنے آپ کو الگ کر کے گزارتے ہیں جبکہ مشرکوں سے ان کے بستر بوجل ہو رہے ہوتے ہیں یونس کی طرح اس حدیث کو عقیل نے بھی زہری سے روایت کیا اور زبیدی نے یوں کہا سعید بن مسیب اور ایرج سے انہوں نے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ایک سو پچپن